नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालल्लाहु तआला व इज़ तअज़्ज़न रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, आज की हमारी गुफ्तगू का उन्वान है शुक्र और ज़िक्र। इस वक्त मैंने बहुत ही मुख्तसर अंदाज में आपके सामने दो बातें अर्ज करनी हैं। वो दो बातें ये हैं कि जिस वक्त भी हम कोई अमल पूरा करें, बिलखुसूस कोई भी नेक अमल हो, तो हमें दो बातों का ख्याल रखना चाहिए। एक तो ये कि उस अमल के करने पर खुदा का शुक्र अदा करें कि या अल्लाह, आपका शुक्र है कि आपने इस अमल के करने की तौफीक दी। अगर आप तौफीक ना देते तो हमें मालूम नहीं कि हमसे यह अमल होता या ना होता। चुनांचे हम देख रहे हैं कि अपने सामने दसियों नहीं, बीसियों नहीं, सैकड़ों नहीं, हजारों लाखों की तादाद में लोग जो है वो इबादत से महरूम हैं। इसकी वजह क्या है कि अल्लाह की तरफ से तौफीक नहीं। तो हमने ये अमल किया तो उस पर अमल करने पर अल्लाह का हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि या अल्लाह, आपने तौफीक दी, हमसे यह अमल हुआ। अगर आप तौफीक ना देते तो हमारे बस में नहीं था कि हम ये अमल करते। यही वजह है कि आप सूरत फातिहा पढ़ते हैं और सूरत फातिहा में अल्लाह के हुजूर ये अर्ज करते हैं, इय्याका नअबुदु, ऐ अल्लाह, हम आप ही की इबादत करते हैं। ये एक दावे की सी सूरत है कि अल्लाह मियाँ, हम आपके इबादत गुजार हैं, आपकी इबादत करते हैं, आपकी बंदगी करते हैं, आपके हुजूर सरबत सुजूद होते हैं। ये एक दावे की सी सूरत है। दावा इंसान का अच्छा नहीं है किसी भी चीज में हो, इसलिए साथ ही अल्लाह ने अगला जुमला भी बढ़ा दिया कि साथ ही दुआ में ये भी कहो कि व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह, इस इबादत के करने पर हम आपसे मदद भी चाहते हैं। गोया ये इबादत जिसके हम दावेदार बन रहे हैं कि हम आपके इबादत गुजार हैं, आपकी इबादत करते हैं, ये हमारी अपनी ज़ात की तरफ से नहीं है, ये आपकी दी हुई तौफीक ही से मुमकिन हुआ। और मज़ीद भी हम आप ही से मदद चाहते हैं कि जो इबादत भी हम करें, आप उसमें हमारी मदद फरमाएं। व इय्याका नस्तईन, आप ही से हम मदद चाहते हैं। आपकी मदद होगी तो इबादत कर सकेंगे, आपकी मदद नहीं होगी तो इबादत हम नहीं कर सकेंगे। तो जब भी हम कोई अमल करें तो सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करें कि ऐ अल्लाह, आपने तौफीक दी, तो आपका शुक्र है कि हमने यह अमल कर लिया। मुतादिद अहादीस मुबारका से जो हम अभी आगे बयान करेंगे मालूम होता है कि हर अमल के करने पर अल्लाह का शुक्र अदा करना मुस्तहसन है, पसंदीदा है और उसके बड़े फायदे हैं। शुक्र के फायदे क्या हैं? तो शुक्र अदा करने का एक फायदा तो ये होगा कि आपकी की हुई इबादत अल्लाह के हुजूर में कबूल और मंसूर होगी, क्योंकि अल्लाह को शुक्र बड़ा पसंद है। दूसरा फायदा यह है कि अल्लाह की तरफ से इबादत में मजीद तौफीक मिलेगी। चुनांचे अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो हम तुम्हें वो नेमत मजीद देंगे। किसी इबादत के करने पर हमने अल्लाह का शुक्र अदा कर लिया तो इंशाअल्लाह अल्लाह की बारगाह में वो इबादत कबूल होकर मजीद तौफीक मिलने का सबब बनेगी। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह का अजीब बात तहरीर फरमाते हैं कि 5 चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में अल्लाह जल्ल जलालुहु ने इस्तिस्नाई सूरत इख्तियार फरमाई है, यानी उन्हें जिक्र करते वक्त ये कैद लगा दी, ये कंडीशन लगाई कि ये चीज़ें उनकी मर्जी पर मौकूफ होंगी। अगर देना चाहेंगे तो दे देंगे, नहीं चाहेंगे तो नहीं देंगे। फिर ये भी उनकी मर्जी है कि जिसे देना चाहेंगे देंगे, जिसे नहीं देना चाहेंगे नहीं देंगे। वो क्या चीजें हैं? पहली चीज है इगना। इगना के मानी है गनी करना, मालदार करने के हैं। फरमाया फसौफ युगनीकुमुल्लाहु मिन फज़लिही इंशा, तो आइंदा गनी कर देगा तुमको अपने फजल से अगर वो चाहेगा। दूसरी चीज है इजाबा, जिसके मानी है कबूलियत और मानने के हैं। फरमाया फयक्शिफु मा तदऊना इलैहि इंशा,
پھر وہ دور کر دیتا ہے اس مصیبت کو جس کے لیے اس کو پکارتے ہو اگر چاہتا ہے۔ مصیبت کا دور ہونا قبولیت دعا پر موقوف، اور قبولیت دعا اللہ کی مرضی پر موقوف، چاہیں تو قبول کریں نہ چاہیں تو نہ کریں۔ تیسری چیز رزق ہے، اس کے بارے میں فرمایا واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اللہ روزی دیتا ہے جسے چاہتا ہے بے حساب، یعنی بے حساب و بے شمار روزی دینا اللہ کی مرضی پر موقوف ہے، جسے چاہتے ہیں دیتے ہیں، جسے نہیں چاہتے نہیں دیتے۔ چوتھی چیز ہے مغفرت، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ، اور اللہ تعالیٰ شرک کے علاوہ گناہ بخش دیتے ہیں جس کے گناہ بخشنا چاہتے ہیں۔ پانچویں چیز توبہ ہے، ارشاد فرمایا وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَن يَشَاءُ، اللہ تعالیٰ توبہ کی توفیق دیں گے جسے چاہیں گے، یا توبہ قبول فرمائیں گے جس کی توبہ قبول کرنا چاہیں گے۔ ان پانچوں چیزوں کو تحریر کر کے امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو ان سب میں اللہ تعالیٰ نے استثنائی صورت اختیار فرمائی، لیکن شکر کرنے والے کو مزید نعمت دینے کا جو وعدہ فرمایا ہے وہ قطع اور یقین کے ساتھ ہے، اس میں استثناء نہیں فرمایا۔ ارشاد فرمایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں بلا استثناء ہر شکر کرنے والے کو مزید نعمتیں دوں گا۔ اس سے شکر کی اہمیت کا بھی پتہ چلتا ہے کہ شکر کس قدر اہم چیز ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ شکر کا تیسرا فائدہ یہ بھی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم پر آنے والے مسائل ٹل جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم، اگر تم شکر کرتے رہو گے تو مجھے یہ زیب نہیں دیتا کہ میں تمہیں تکلیفیں پہنچاؤں، میں تمہیں عذاب سے دوچار کروں۔ تو شکر اتنی عظیم چیز ہے کہ بارگاہ الہی میں یہ عمل قبول ہوتا ہے، مزید عمل کی توفیق ملتی ہے، آنے والی مصیبتیں دور ہوتی ہیں۔ چوتھا فائدہ شکر کا یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جزا ملے گی، چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ، کہ ہم شکر کرنے والوں کو جزا دیں گے۔ جزا کے بارے میں یہی نہیں بتلایا کہ کیا دیں گے، معلوم ہوتا ہے کہ خاص قسم کی جزا ہوگی جو ان کے شایان شان ہوگی۔ تو یہ شکر ہے تو جسے چار چیزیں مل گئیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جسے چار چیزیں مل گئیں، فرمایا اربعن من اعطیہن، تو یہ چار چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو مل گئیں تو فقط اعطی خیر الدنیا والآخرہ، اسے دنیا اور آخرت کی بھلائی مل گئی۔ چار چیزیں ایسی ہیں جسے وہ نصیب ہوگی تو اسے دنیا اور آخرت کی بھلائی مل گئی۔ وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ سب سے پہلے آپ نے فرمایا قلب شاکر، شکر کرنے والا جس کو دل مل گیا گویا اسے دنیا اور آخرت کی بھلائی مل گئی۔ حقیقت بھی یہی ہے کہ انسان کے دل میں شکر اور قناعت آ جائے تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر قناعت نہ ہو تو خدا نہ خواستہ یہ خدا کا قہر اور عذاب ہے۔ کیوں؟ جب انسان میں قناعت نہیں ہوگی تو قناعت نہ ہونا اس کو لازم ہے کہ اس کے دل میں حرص ہوگی، لالچ ہوگا، اس کے دل میں خواہشات ہوں گی۔ پھر کیا ہوگا؟ وہ ہوس زر کا شکار ہوگا، دل میں اس کے طمع ہی طمع ہوگا کہ یہ بھی لے لوں وہ بھی لے لوں، اور یہ چیز بہت ہی بڑے فتنے کا سبب بنے گی کہ اس کے دل میں حسد بھی آ جائے گا۔ کسی کی نعمت کو دیکھ کر وہ جیلسی فیس کرے گا، جلے گا کہ یہ اسے کیوں نہیں ملا، مجھے کیوں نہیں ملا، اسے مل گیا۔ تو جب دل میں حسد پیدا ہوگا تو یہ لڑائی کا باعث بھی بن سکتا ہے کہ اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے وہ لڑے گا۔ چنانچہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کل بہت سی لڑائیوں کا سبب حسد ہے۔ حسد کی وجہ سے لوگ لڑتے ہیں، قتل و قتال تک نوبت پہنچ جاتی ہے، اور ایک دوسرے پر تان زنی، دست درازی تک نوبت پہنچتی ہے۔ تو اس سب کا سبب کیا ہے؟ دل میں قناعت کا نہ ہونا۔ اگر دل میں قناعت ہوتی جو شکر سے پیدا ہوتی ہے تو پھر وہ حسد سے بھی بچتا، ہوس زر سے بھی بچتا، وہ حب مال سے بھی بچتا، حب جاہ سے بھی بچتا، فتنہ و فساد سے بچتا، لڑائی جھگڑے سے بچتا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس کو صفت شکر مل گئی، جس کے دل میں شکر کا جذبہ پیدا ہو گیا، اسے دنیا اور آخرت کی بھلائی مل گئی۔ دوسری چیز آپ نے فرمایا وَلِسَانٌ ذَاکِرٌ، اگر کسی کو ذکر کرنے والی، اللہ کو یاد کرنے والی زبان مل گئی تو سمجھ لے کہ اسے دنیا اور آخرت کی بھلائی مل گئی۔
وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جو زبان اللہ کا ذکر کرتی ہے اس کا تعلق ہر وقت اللہ سے قائم رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر انتہائی قیمتی چیز ہے۔ قرآن پاک میں ہے وَلَذِكْرُ اللَّهِ اکبر، اللہ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے۔ تو ذکر اور شکر کا آپس میں تعلق کیا ہے؟ تو ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ ذکر اور شکر کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ذکر کو شکر کے ساتھ بیان فرمایا ہے۔ فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، اور دیکھو میرا شکر ادا کرتے رہو، ناشکری نہ کرو۔ جو شکر ادا کرنے والا ہوگا وہ اللہ کا ذکر کرنے والا بھی ہوگا، کیونکہ شکر کبھی زبان سے ہوتا ہے کبھی عمل سے ہوتا ہے۔ حدیث شریف سے معلوم ہوتا ہے کہ شکر کرنے والا دل اور ذکر کرنے والی زبان بہت بڑی دولت ہے۔ چنانچہ ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب سونے اور چاندی کے بارے میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی والذین یکنزون الذہب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، یہ آیت اللہ تعالیٰ نازل فرمائی تو صحابہ کرام آپس میں کہنے لگے فَأَيُّ الْمَالِ نَتَّخِذُ، پھر ہم اور کیا مال جمع کریں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں یہ مسئلہ حل کرتا ہوں۔ آپ سواری پر بیٹھ کر تیزی سے حضور علیہ السلام کی خدمت میں پہنچے اور عرض کیا یا رسول اللہ ای المال نتخذ، یا رسول اللہ ہم کون سا مال جمع کریں؟ آپ نے فرمایا قلبا شاکرا ولسانا ذاکرا وزوجتا تعین احدکم علی امر الاخرہ، شکر کرنے والا دل، ذکر کرنے والی زبان، اور ایسی بیوی جو امور آخرت میں تمہاری معاون اور مددگار ثابت ہو۔ تیسری چیز آپ نے فرمایا وَبَدَنٌ عَلَى الْبَلَاءِ صَابِرٌ، اگر کسی کو تکلیفیں برداشت کرنے والا بدن مل جائے، جسم مل جائے، تو سمجھ لے کہ اسے دنیا اور آخرت کی بھلائی مل گئی۔ یہ صفت بھی واقعتاً عظیم صفت ہے، جس کے اندر یہ خوبی ہے کہ وہ اللہ کے راستے میں آنے والی تکلیفوں کو برداشت کرتا ہے، اسے واقعتاً دنیا اور آخرت کی بھلائی ملی ہوتی ہے۔ اور جس میں صبر کا مادہ نہیں ہوتا اس کے اندر کوئی خوبی نہیں ہوتی۔ صبر کرنے والا اللہ کی طرف سے بہت بڑا اجر کا باعث۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ جو نعمتیں دیں گے وہ نعمتیں ایسی ہوں گی کہ جن کا کوئی شمار نہیں ہے، کوئی حساب نہیں ہے۔ چوتھے نمبر پر فرمایا وَزَوْجَةٌ لَا تَبْغِيهِ خَوْنًا فِي نَفْسِهَا وَلَا مَالِ، جسے ایسی بیوی نصیب ہو گئی، ایسی بیوی مل گئی جو نہ شوہر کے مال میں خیانت کرتی ہے اور نہ اپنی جان میں خیانت کرتی ہے، تو گویا اسے دنیا اور آخرت کی بھلائی مل گئی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمتیں ہیں۔ دیکھیے شکر کی اتنی بڑی اہمیت ہے کہ اللہ تعالیٰ جگہ جگہ شکر کرنے کا حکم فرماتے ہیں فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، تم میرا شکر کرو میری ناشکری نہ کرو۔ آج ہماری ناشکری کی حالت یہ ہے کہ اللہ کی صبح سے لے کے شام تک دن و رات ہم اپنے بدن پر، اپنے وجود پر اور داخلی حالت میں خارجی حالت میں ہر طرح اللہ کی ہزاروں نعمتوں سے مستفید ہوتے ہیں، لیکن ہماری زبانوں پر شکر کا کلمہ تک نہیں آتا۔ ناشکرے ہیں ہم، کاروبار میں ہماری ذرا سا مندہ ہوا اور ناشکری، کوئی تکلیف آ گئی گھر میں ناشکری، پتہ نہیں ہمیں کس گناہ کی سزا مل رہی ہے، پتہ نہیں ہم نے اللہ میاں کا کیا بگاڑ لیا ہے، ایسے ایسے الفاظ بولتے ہیں گویا بہت بڑے ولی اللہ ہیں۔ کوئی گناہ ہی ہم سے نہیں ہوا، کبھی گناہ ہی ہم سے نہیں ہوتا، کیا اللہ میاں سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ میاں پتہ نہیں کون سا گناہ ہے جس کی ہمیں سزا دے رہے ہیں۔ یہ نہیں سوچتے کہ سارا دن ہم گناہوں کے علاوہ کرتے ہی کیا ہیں، گناہ ہی تو کرتے ہیں ہم، نیکی کب کرتے ہیں؟ 5 وقت کی نماز تک کی تو توفیق نہیں ہوتی الا ماشاء اللہ، اور کیا نیکی کریں گے؟ تو سارا دن گناہوں میں مبتلا رہنے کے باوجود اللہ میاں سے یوں کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کون سا گناہ ہو گیا ہے جس کی گرفت ہو گئی ہے، پکڑے گئے ہیں ہم، کاروبار میں مندہ ہے، گھر میں تکلیفیں ہیں، فلاں بیمار ہے، فلاں مقدمہ ہے، فلاں تکلیف ہے۔ بس یہی
हमारी जुबानों पर हर वक्त इसी तरह के शिकवे होते हैं, हर वक्त नाशुक्री है, हम वक्त नाशुक्री। अरे भाई, अल्लाह हमको अच्छा दे तब, बुरा दे तब, अच्छाई पहुंचाए तब, बुराई पहुंचाए तब, हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला हमें अगर हर वक्त नेमतें दे रहे हैं तो कभी कभी हमें आजमाने के लिए तकलीफें भी देते हैं। देखें तो सही कि हम उनको, ये कैसे मुसलमान हैं। अलम अहसिब अन्नासु अन युत्रकू अन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, क्या लोगों ने ये समझ लिया है कि वो ईमान ले आए तो हम उनको यूं ही छोड़ देंगे, आजमाएंगे नहीं? ऐसी बात नहीं है, हम तो उनको जरूर आजमाएंगे। फलयअलमन्नल्लाहु अल्लज़ीना सदक़ू व लयअलमन्नल काज़िबीन, देखेंगे कि उनमें कौन सच्चा है, कौन पक्का मुसलमान है और कौन वैसे ही जुबानी जमा खर्च कर रहा है, झूठ बोल रहा है जुबान से कि मैं मोमिन हूं, अमल तो मोमिनों वाले करता नहीं। अल्लाह ताला कहते हैं हम तो आजमाएंगे, जरूर आजमाएंगे। अल्लाह ताला आजमाने के लिए हमें तकलीफें देते हैं। जब तकलीफें देते हैं तो हमें उन तकलीफों पर रोना धोना नहीं चाहिए, अल्लाह के हुजूर में गिड़गिड़ाना चाहिए, क्योंकि जिन्होंने हमें तकलीफें दी हैं, हमें आजमाने के लिए वही हमारी तकलीफें दूर भी कर सकते हैं। अगर इधर उधर हम भागेंगे तो वो तकलीफें हमारी दूर नहीं होंगी। और हर हाल में हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। हमारे बुजुर्गों ने हमें यही सिखाया। हजरत हकीम लुकमान का एक वाक़या है। आपने हजरत हकीम लुकमान का नाम तो सुन रखा होगा। आपने फरमाया, देखो हजरत लुकमान वो नबी नहीं थे, अपने ज़माने के बड़े दाना समझदार आदमी थे, अल्लाह के वली थे और इतने सादा थे कि किसी के बाग में माली का काम करते थे, लेकिन अल्लाह ताला को उनकी अदाएं इतनी पसंद थी कि अल्लाह ताला ने उनको अपना मुकर्रब बना लिया था। और वो इतने मुकर्रब इंसान थे कि अल्लाह ने अपनी सबसे मुकद्दस किताब में उनके नाम की पूरी एक सूरत उतारी, सूरह लुकमान। क़यामत तक लोग उनका तज़किरा करते रहेंगे। हालांकि बेचारे शक्ल सूरत से भी कोई अच्छे नहीं थे, मालदार भी नहीं थे, उनके पास जायदाद भी कोई नहीं थी, माली हैं, एक बाग में खिदमत कर रहे हैं। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि इनके खेत में ककड़ियाँ लगी हुई थी। उनका मालिक आया, उस मालिक ने आकर कहा कि ककड़ियाँ लाओ। वो जल्दी जल्दी से ककड़ियाँ तोड़ कर ले आए। मालिक ने एक ककड़ी तोड़ी और तोड़ने के बाद थोड़ी सी उन्हें दे दी, भाई लुकमान तुम भी खा लो। पहले मालिक भी बड़े अच्छे हुआ करते थे, आजकल के मालिक का बस चले तो परकस ही निकाल देते हैं मजदूर का, लेकिन वो अच्छे होते थे। उन्होंने कहा ले तुम भी खा लो। हजरत लुकमान ने ककड़ी ली और मज़े के साथ खानी शुरू कर दी। बड़े मज़े के साथ, बड़े लुत्फ के साथ खा रहे हैं। सुबहान अल्लाह, क्या अच्छी ककड़ी है। जब मालिक ने देखा कि इतने लुत्फ के साथ खा रहे हैं तो उसने कहा कि मैं भी तो चखूं, देखो तो सही कितनी अच्छी है। उसने जब चखी तो लिखा है कि इंतहाई कड़वी जहर ककड़ी थी। वो मालिक का मुंह बन गया, लुकमान अजीब आदमी हो तुम, इतनी कड़वी जहरीली ककड़ी, और जैसे इससे ज्यादा मीठी कोई और चीज है ही नहीं। तो लुकमान हकीम का जवाब आप जानते हैं क्या था? फरमाया हजरत हकीम लुकमान ने, मेरे आका हम रोज मीठी ककड़ियां खाते हैं, रोज खाते हैं। अगर आज हमें ककड़ी वो कड़वी मिल गई तो हम मुंह क्यों बनाएं? रोज मीठी खाते हैं और वही खिलाता है। आज अगर उसने कड़वी ककड़ी खिला दी है तो मुंह क्यों बनाएं? भाई उसी की तो ककड़ी है, रोज मीठी खिलाता रहा, आज कड़वी खिला दी तो क्या हुआ? तो गोया जो नेमतें दे रहा था वो कभी आजमाने के लिए मुसीबतें भी देता है। इसलिए हमें चाहिए कि हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करें। देखें जिस तरह अल्लाह ताला ने शुक्र का हुक्म दिया है, नाशुक्री से मना फरमाया है। अल्लाह ताला के वशकुरूली वला तकफुरून, और जिस तरह अल्लाह ताला
نے شکر کرنے پر مزید انعامات دینے کا وعدہ فرمایا ہے، ناشکری پر سخت قسم کی وعید فرمائی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم شکر ادا کرو گے تو مزید عطا کروں گا، اگر نہ شکری کی تو میرا عذاب بڑا ہی سخت ہے، میں اس سے دوچار کر دوں گا۔ خدا کی پناہ، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا